अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 4 गरीब लड़कियों का किस्सा बयान करेंगे। आज की ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाली है। आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और आप इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत राबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाहि ताला अलैहि फरमाते हैं कि मैं हज के लिए जा रहा था। मेरे साथ मेरे साथी भी मौजूद थे। जब हम कोफा पहुँचे तो मैं कोफे के बाज़ार में सामान खरीदने के लिए घूम रहा था। मैंने एक अजीब मंजर देखा। एक वीरान सी जगह में एक खच्चर मरा हुआ पड़ा था और एक औरत थी जिसका कपड़ा बेहद पुराना था। वो औरत चाकू लिए हुए उस खच्चर के गोश्त के टुकड़े काट काट करके झोली में डाल रही थी। मुझे ये ख्याल हुआ कि ये मुर्दा गोश्त ले जा रही है तो मुझे बिल्कुल भी खामोश नहीं रहना चाहिए। ये लोगों को पका कर खिलाती होगी। मैं चुपके से उसके पीछे हो लिया, इस तरह से कि वो मुझे ना देख सके। वो औरत एक बड़े से मकान में पहुंची जिसका दरवाज़ा काफ़ी ऊंचा था। उसने दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से आवाज़ आई, कौन है? उस औरत ने बोला, दरवाज़ा खोलो, मैं बदहाल हूँ। दरवाज़ा खोला गया और घर में 4 लड़कियाँ नज़र आई जिनके चेहरे से बदहाली और मुसीबत के आसार ज़ाहिर हो रहे थे। वो औरत अंदर आ गई और झोली उनके सामने रख दी। मैं दीवार के सुराखों से झांक रहा था। मैंने देखा अंदर से घर बिल्कुल ही खाली और बर्बाद था। उस औरत ने रोते हुए लड़कियों से कहा, इसको पका लो और अल्लाह का शुक्र अदा करो। वो लड़कियां गोश्त काट काट करके उसको आग में भूंजने लगीं। मुझको बहुत तकलीफ़ हुई। मैंने आवाज़ देते हुए कहा, ए अल्लाह की बंदियों, अल्लाह के वास्ते इस गोश्त को ना खा। वो कहने लगी, तू कौन है? मैंने कहा, मैं एक परदेसी आदमी हूँ। तो उसने जवाब दिया, तू हमसे क्या चाहता है? 3 साल से ना हमारा कोई मोइन है और ना ही कोई मददगार। मैंने कहा, मजूसियों के एक फ़िरके के सिवा मरे हुए जानवर का गोश्त खाना किसी भी मज़हब में जायज़ नहीं। वो औरत कहने लगी, हम ख़ानदान नबूवत के शरीफ सैयद हैं। इन लड़कियों का बाप शरीफ आदमी था। वो अपने ही जैसे से इनका निकाह कराना चाहता था, लेकिन नौबत ना आई और उसका इंतकाल हो गया। जो मालो जायदाद उसने छोड़ा था वो सब खत्म हो गया। हमें मालूम है कि मुर्दान खाना जायज़ नहीं, लेकिन ऐसी हालत में खाना जायज़ हो जाता है। हमारा 4 दिन का फाका है। 4 दिन से हमने कुछ भी नहीं खाया। हज़रत रबी बिन सुलेमान रहमतुल्लाहि ताला अलैहि कहते हैं, ये सुन करके मैं बेचैन हो गया और मैंने अपने साथियों से जा कर के कहा, मेरा तो हज का इरादा बदल गया है, मैं हज करने नहीं जाऊंगा। सब ने लाख समझाया लेकिन मैंने किसी की नहीं सुनी। मैंने अपने कपड़े और एहराम की चादर और जो सामान मेरे साथ था वो सब लिया और नगद 600 दिरहम थे। उनमें से 200 दिरहम के आटे लिए और बाकी दिरहम उस आटे में छिपा करके उस बुढ़िया के घर पहुंचा दिया। ये सब सामान और आटा वगैरह उसको दे दिया। उसने शुक्रिया अदा किया और कहने लगी, ए इब्ने सुलेमान रहमतुल्लाहि ताला अलैहि, तेरे अगले पिछले सारे गुनाह अल्लाह माफ़ कर दे और तुझे हज का सवाब अता करे और तुझे अपने जन्नत में जगह अता फरमाए और तुझे ऐसा बदला अता फरमाए जो ज़ाहिर भी हो जाए। हज़रत रबी बिन सुलेमान फरमाते हैं कि हज का काफ़िला रवाना हो गया। मैं उनके इस्तकबाल के लिए कोफा में ही रुका रहा ताकि उनसे अपने लिए दुआ भी करवा लूँ। जब हज का काफ़िला मेरे सामने से गुज़रा
تو مجھے یہ دیکھ کر کے بہت زیادہ دکھ ہوا کہ میرا حج چھوٹ گیا اور رنج سے میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب میں ان سے ملا تو میں نے کہا اللہ تعالیٰ تمہارا حج قبول کرے، تمہارے خرچے کا تمہیں بدلہ عطا فرمائے۔ ان میں سے ایک شخص نے کہا یہ کیسی دعا ہے؟ میں نے کہا اس شخص کی دعا جو دروازے تک حاضر تک سے محروم رہا۔ وہ کہنے لگا بڑے تعجب کی بات ہے، اب تو اس بات سے بھی انکار کرتا ہے کہ تو ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں نہ تھا، کیا تم نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا؟ میں اپنے دل میں سوچنے لگا یہ اللہ کا لطف ہے۔ اتنے میں میرے شہر کے حاجیوں کا قافلہ آ گیا۔ میں نے کہا اللہ تعالیٰ تمہارا حج قبول کرے۔ اتنے میں وہ کہنے لگے تو ہمارے ساتھ عرفات کے میدان میں نہیں تھا؟ کیا تو نے ہمارے ساتھ رم زناف نہیں کیا تھا؟ کیا تو نے ہمارے ساتھ طواف نہیں کیا تھا؟ اب تو انکار کر رہا ہے۔ ان میں سے ایک شخص آگے بڑھا اور کہنے لگا بھائی انکار کیوں کرتا ہے؟ تم ہمارے ساتھ مکہ مکرمہ میں نہیں تھے؟ کیا تم ہمارے ساتھ مدینہ منورہ میں نہیں تھے جب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قبر مبارک کی زیارت کر کے باب جبرائیل علیہ السلام سے باہر آ رہے تھے؟ اس وقت ازدحام کی کثرت کی وجہ سے تو نے یہ تھیلی میرے پاس امانت رکھوائی تھی جس کے مہر پر لکھا ہوا ہے جو ہم میں سے معاملات کرتا ہے نفع کرتا ہے۔ اس نے کہا یہ لو اپنی تھیلی واپس لے لو۔ حضرت ربیع بن سلیمان فرماتے ہیں میں نے اس تھیلی کو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، خیر اس کو لے کر واپس آیا، عشاء کی نماز پڑھی، اپنا وظیفہ پورا کیا اور اسی سوچ میں جاگتا رہا کہ آخر یہ قصہ کیا ہے۔ اس کسمکس میں میری آنکھ لگ گئی تو میں نے خواب میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت کی۔ میں نے خواب میں اپنے آقائے مولائے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسکراتے ہوئے ارشاد فرمایا اے ربیع بن سلیمان، آخر کے ہم کتنے گواہ اس پر قائم کریں کہ تو نے حج کیا ہے، لیکن تو مانتا ہی نہیں۔ بات یہ ہے کہ جب تم نے اس عورت پر جو میرے اولاد میں سے تھی اس پر خرچ کیا اور حج کا ارادہ روک دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کا نعم البدل تجھے عطا فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ تیری صورت میں بنا کر اسے حکم دیا کہ قیامت تک ہر سال تیری طرف سے حج کیا کرے، اور دنیا میں یہ بدلہ دیا کہ 600 درہم کے بدلے 600 اصرفیاں عطا کی۔ حضرت ربیع بن سلیمان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں سو کر اٹھا تب میں اس تھیلی کو کھول کر دیکھا تو اس میں 600 اصرفیاں موجود تھیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سید رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص مسلمان کی دنیاوی تکلیف میں سے کوئی بھی تکلیف دور کرے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی مصیبت میں سے کوئی مصیبت دور فرمائے گا۔ جو شخص کسی تنگ دست کے لیے آسانی پیدا کرے، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس شخص کے لیے آسانی پیدا کرے گا۔ جو شخص دنیا میں کسی مسلمان کا پردہ پوشی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس شخص کو دنیا اور آخرت میں پردہ پوشی فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اور رحم کرنے والوں پر رحمان رحم فرماتا ہے۔ تم زمین پر رہنے والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے مالک حقوقی کو کامل طریقے سے ادا کرنے اور اللہ کے راستے میں نیکی کمانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔